जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, मैं पहुंच चुका हूं बाबा जी के पास। अभी इंशाअल्लाह उनकी बारगाह में हाज़िरी देते हैं और उनसे मुलाकात करते हैं और कुर्ब इलाही की गुफ्तगू और फिर वही मार्फत के फूल और इल्म लदुन्नी की गुफ्तगू इंशाअल्लाह उनसे गुफ्तगू करते हैं। तो कोशिश कीजिए जितनी गुफ्तगू बाबा जी की समातों से गुजरे वो उस पर अमल पैरा हूँ, आप भी अमल पैरा हूँ और मेरे लिए भी दुआ करें कि मैं भी उस पर अमल पैरा हो जाऊँ। तो अभी इंशाअल्लाह बाबा जी से मिलते हैं। तो सामने बाबा जी लेटे हुए हैं, तो उनसे मिलते हैं और बातचीत करते हैं। अस्सलामुअलैकुम जी बाबा जी। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं कैसी है तबीयत आपकी? जी हजूर क्या हाल है, ठीक हो? मेरे व्यूअर्स और मैं फिर आपकी बारगाह में हाजिर हैं जी। तो कुछ शफ़क़त फरमाएं, आपकी गुफ्तगू सुनने के मुंतज़िर हैं मेरे व्यूअर्स भी और मैं भी। आपसे गुफ्तगू चल रही थी जी इल्म लदुन्नी के बारे में। बाबा जी मैंने ना एक दोस्त से एक वाक़या सुना है कि एक ना गैर मुस्लिम बंदा जो है ना जी वो मुसलमान हुआ, उसने इस्लाम कबूल किया। वो गोरा फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, अंग्रेज़ था। तो वो चढ़ गया हथे तबलीग का, मौलवी लोगों के पास वो जो है ना जी पहुंच गया। तो वो उन्होंने मतलब उसको कलमा पढ़ाया, सारा सिस्टम किया। लेकिन जब वो एक माह गुजरा ना तो वो बड़े अकीदत के साथ कुरान पाक की तिलावत करता रहा। ये पिछले विलाग के अंदर भी मैंने आपसे ये बात छेड़ी थी, हज़रत आसिफ बिन बरखिया वाली, ये हज़रत सुलेमान अला नबी अलैहिस्सलाम के जो सहाबी थे, जो जिनसे वो कहा गया कि तख्त बिल्कीस ले आओ। तो वो जो है ना जी वो बंदा कहने लगा कि भाई ये जो लिखा हुआ है कुरान पाक के अंदर कि कबल आइन यरतद्दा तरफुक, कि मैं तेरी पलक झपकने से पहले वो तख्त ले आऊँगा। तो ये भी तो इस्लाम ही है ना जी। 1,24,000 पैगम्बर कमोबेश जो दुनिया में आए हैं, उन्हीं में से एक ये नबी है ना, हज़रत सुलेमान अला नबी अलैहिस्सलाम। और आपने मुझे ये बताया है कि सरकार अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर नबूवत का दरवाज़ा बंद हो गया है। यानी कि ये सरकार अलैहिस्सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हैं और सब नबियों के इमाम हैं। यानी जो मिराजुन नबी का वाक़या है मस्जिद अक्सा के अंदर, इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस ने आपका ये लक़ब आपको वो वहाँ पे जो है ना जी आपने सब सारे नबियों की इमामत करवाई। तो बिला शक व शुबा हमारा भी इस बात पर ईमान है कि इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस सब नबियों से अफजल है। तो अब वो बंदा सवाल करने लगा कि वो पहले ईसाई था, वो कहने लगा कि ये जो है ना जी सुलेमान अलैहिस्सलाम का उम्मती जो है वो बल्कीस का तख्त जो है पलक झपकने से पहले ले आता है। तो क्या आपके अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं है कि ये जो है जी वो इतनी ताकत का मालिक हो जो इतना काम करे? तो चलते चलते वो जो है ना जी दाता साहब दरबार शरीफ के बाहर से ना वो उनकी गाड़ी गुजर रही थी। तो उसने पूछा भाई ये इधर क्या हो रहा है? तो वो फौरन बोले, वो जैसे आप लोगों पे फतवे लगाए जाते हैं, आपके साथ जैसे आप पे इतराज़ात किए जाते हैं, वो कहते छोड़ो जी इधर शिरक हो रहा है, इधर शिरक हो रहा है। तो उसने कहा भाई मुझे देखने दो ये कौन सा शिरक कर रहे हैं। तो बड़ा ज़बरदस्ती मतलब वो उतरने नहीं देते थे, लेकिन ना वो मजबूरी से वो उसको उतारा गया। वो जो ही उस दरबार शरीफ के अंदर दाखिल हुए
تو سامنے کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بابا جی آ رہے ہیں، تو ایسے ہی آپ کی طرح انہوں نے جو ہے نا جی زلفیں رکھی ہوئی ہیں، تو لباس بھی مطلب کوئی اتنا اچھا نہیں تھا، یعنی میلا کچیلا لباس تھا. تو وہ سامنے سے آ رہے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں کہ بھائی تو مہمان ہے ہمارا، تو کیا پسند کرو گے؟ اب کمال یہ تھا کہ وہ بابا جی اس سے انگلش میں گفتگو کر رہے تھے، سبحان اللہ. انگلش میں اس کے ساتھ. وہ حیران ہو گئے، جو دیکھنے والے تھے بھی، بابے نے آج تک انگلش بولی ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ انگلش میں بات کر رہے ہیں. انگلش میں بات کرتے ہوئے اس سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے مہمان ہیں، کیا پسند کرو گے؟ تو اچانک اس کے منہ سے جو ہے نا وہ ٹی نکلا. بھئی میں صبح صبح کا وقت تھا تو میں چائے پیوں گا. تو بابا جی ہاتھ لہرایا فضا کے اندر اور ایک کپ چائے جو ہے نا جی اس کو سامنے سے مطلب اس کو پکڑا دیا. وہ جب چائے کا کپ پکڑایا تو وہ بندہ جو ہے نا چائے کا کپ پکڑ کے حیران پریشان ہو کے اس کپ کو دیکھ رہا ہے. تو ساتھ ہی بابا جی فرمانے لگے ایسے آیا تھا تخت بلقیس. اب بات کیا ہوئی، جب اس بندے سے، اس انگریز سے پوچھا گیا کہ بھائی تیرے ساتھ ہوا کیا ہے، جب وہ مولوی صاحبان سے اس نے کہا نا جی کہ آپ جاؤ، میرا مقصد حل ہو گیا ہے، اب میں ادھر ہی ہے، یہ اگر یہ شرک کر رہے ہیں نا تو پھر میں ادھر ہی رہوں گا. حالانکہ یہ جھوٹے فتوے لگائے جاتے ہیں ایسے شرک والے، کسی کو کیا معلوم کہ کیا ہو رہا ہے. تو وہ اس کو پوچھا گیا بھائی تجھے کس چیز نے مجبور کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا بھائی یہ جو کپ ہے نا، یہ ادھر سے انگلینڈ سے میری جو ہے نا بیوی نے چائے بنائی ہے اور اس ٹیبل سے آیا ہے، یہ میرے گھر کا کپ ہے. ایسے اور اس نے وہاں فون کیا، پتہ کیا، اس نے کہا جی کپ میز کے اوپر پڑا تھا ابھی غائب ہو گیا ہے. اس نے کہا جی میں پاکستان میں حضور داتا گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار انور پہ کھڑا ہو کے وہی تمہاری بنائی ہوئی چائے پی رہا ہوں. سبحان اللہ. تو اب یہ اللہ والوں کے پاس تو پھر یہ طاقت ہے نا جی. جی بالکل ہے جی. ایسے ہی یہ واقعہ ابھی کی بات ہے، کوئی دور کی بات نہیں ہے. وہ ابھی ہمارا دوست بابا اعلیٰ دیتا ہے سلطان العارفین شہنشاہ لاجپال کے در پہ رہتا ہے، 27 سال ہو گئے اس کو. تو یہ واقعہ اس نے بتایا کہ اس کے گاؤں کا واقعہ ہے. ایک عیسائیوں کا یہ علماء حضرات سے نا جی تنازع ہو گیا کہ آپ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف پہ گئے ہیں تو ملاقات ہوئی ہے، تو واپس آئے ہیں تو کنڈی بھی کھڑک رہی ہے، بستر بھی گرم ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمیں اس کا کوئی ثبوت دیں. تو عالم حضرات نے تو ثبوت ویسے ہی دینا تھا نا کہ جیسے دلیل وغیرہ یا قرآن پاک جو بھی ہے، جو لکھا ہوا وہی بتانا تھا نا جی. پریکٹیکل تو نہیں تھا اس کے پاس. جی تو جب انہوں نے کہا کہ بھائی ہم ایسے نہیں مانتے، ہمیں کوئی ثبوت دو، کیسے ہوا یہ، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو جیسے اکثر دوسرے فرقے کے لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ ناممکن ہے، جو فقراء لوگ دکھاتے ہیں نظام جو ہوتا ہے جیسے آپ نے ابھی بتایا. جی تو دیکھنے کے بعد مانتا، دیکھنے سے پہلے کوئی نہیں مانتا. صحیح. تو جب ان کا یہ کافی بحث مسئلہ ہوا نا، تو درویش کو تو پتہ ہوتا ہے، اس کے گاؤں کے نزدیک ایک قبرستان تھا، وہاں ایک چھوٹا سا دربار تھا. تو ایک درویش رہتا تھا جس کو لوگ عام یار یہ ملنگ آدمی ہے کیا پتہ اس کو، تو وہ بھی چلتا چلتا آ گیا. تو جب آیا تو پوچھا بھائی کیا مسئلہ ہے، کیوں اتنا بحث مسئلہ ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا بابا جی آپ کیا حل کریں گے یہ بات؟ انہوں نے کہا بتاؤ تو صحیح، ہمیں بھی کوئی پتہ چلے. تو جب انہوں نے یہ ماجرا سامنے رکھا تو وہ ایک چھوٹا سا نا کمرہ تھا جس میں بیٹھے تھے وہ، تو وہ بھی بیٹھ گیا. تو وہ بزرگ فرمانے لگے کہ بھئی ہاں بھی آپ عیسائیوں سے مخاطب ہوا کہ آپ میں سے بڑا کون ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ آدمی بیٹھا ہے. تو فرمایا کہ آپ ایسا کریں، یہ کمرے سے باہر جائیں تو پچھلی سائڈ پہ دیکھیں ادھر کیا ہے. تو جب کمرے سے باہر گیا تو دوسری طرف دیکھا تو وہ جو درویش اندر بیٹھا نا تھا وہ باہر بھی وہ بیٹھا تھا. تو جب پھر واپس آیا تو کمرے میں بیٹھا تھا. 2-3 چکر جب لگائے نا تو دیکھا تو یہ اندر بھی بیٹھا ہے اور باہر بھی بیٹھا ہے. تو وہ فرمانے لگا کہ بھائی وہ یوں گئے اور یوں واپس آئے، یعنی کر کے دکھایا، پریکٹیکل کر کے دکھایا کہ مقصد کہ جو ان سے وہ مسئلہ حل نہ ہوا، جو ایک اجڑا ہوا ایک درویش جو ان کی تک میں نہیں آتا تھا، اس کو شدائی یا پاگل سمجھتے تھے، تو اس نے پریکٹیکل کر کے دکھایا کہ بھائی ہمارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یوں گئے اور یوں آئے.
ठीक है, सबूत पेश सबूत कर पेश दिया, किया, सामने बना के ठीक दिखा है। दिया। जब तक सबूत नहीं मिलता, मुशाहदा नहीं होता, नहीं मानते। बाज ऐसे लोग भी हैं देख के भी नहीं मानते, ये अपना अपना नसीब है, नसीब की बात है। तो अल्लाह पाक तबारक ताला सबको तौफीक दे, प्रैक्टिकल या मकसद हकीकत पहचानने की, हकीकत की तरफ रवा दवा होने की तौफीक अता फरमाए। हमारी दुआ है। देखो हमारा असल मकसद तो जो ये है कि कारी साहब आपने जो असल जिस बना पे इस चैनल को चलाया है, हमारी बहुत दुआ है आपके लिए कि अल्लाह पाक आपको कामयाब अता फरमाए, कि असल हकीकत जो है वो पहुंचनी चाहिए। मतलब मेरे कहने का मकसद ये था, मैं ये चाहता था कि बड़े बड़े सिस्टम चल रहे हैं, बड़ी बड़ी गद्दियां चल रही हैं, देखो ये लेकिन जो एक दरवेश 20-20 साल तक घूमता रहता है, उसको सीधी बात नहीं बताई जाती। तो ये जो है ना जी, ठीक है, मैं मानता हूँ कि ये जो राह सलूक की मनाजिल तय करने वाले लोग होते हैं, वो बंदा तो नाकिस ही होता है ना। जैसे आप कह रहे थे जी, सुल्तानुल आरिफीन फरमाते हैं कि चिक्कड़ भरिया मेरे को लावे तो मैं उन्होंने जड़ा ना जी पार ला दें। तो ये जो बात सुल्तानुल आरिफीन फरमाते हैं कि गंदा बंदा आए, नापाक बंदा आए, गुनाहगार बंदा आए तो मैं उसको फैज़ अता करता हूँ। तो क्या ये जितने भी मतलब लोग जाने वाले हैं, ऐब क्या निकाला जाता है जी, तू सच्चे दिल से नहीं आया, तेरे गुनाह बहुत ज्यादा हैं, तेरा ये नहीं, ये बात नहीं है ना, ये बात नहीं है कारी साहब। वो जो सुल्तानुल आरिफीन ने फरमाया ना कि तालबिया मैं रब तक ना पहुंचा तो मैनू बाहू ना आखी, वो बात ये है कि वो जो लोग मैला के चला, देखो ना एक आदमी है गुनाहगार है, मैला के चला है, वो अंदर से तहिया करके जाए कि मैं सुल्तान बाहू के पास जा रहा हूँ और जो इनका फरमान है ये हक है, उस पे कायम खड़ा हो, फिर पीछे मुड़ के ना देखे। ये ना हो कि भाई मुझे एक दफा सफाई करे तो मैं फिर दुनिया की दलदल में फंस जाऊं, वही काम वही नहीं। देखो तौबा वो होती है जो सच्ची तौबा होती है, एक बार तौबा, बार बार तौबा नहीं होती कि ठीक है भाई अब पहले जैसे हम हज पे गए हैं जी, पहले तो गुनाह माफ हो गया तो अब दोबारा नवे सुनो फिर शुरू कर लेते हैं, तो ठीक है पुट्ठी छुरी पकड़ ली आन के फिर खाल लाना शुरू कर दी, तो ऐसा नहीं। तौबा वो होती है जो सच्ची होती है। लेकिन इजाजत तो है ना, अगर तौबा टूट जाती है तो दोबारा बंदा तौबा कर तो देखो सकता है ना। तौबा, एक तो तौबा होती है ना कि टूट जाती है, किसी मकसद कह लो कि जानबूझ के नहीं टूटती, जी जी, वो मकसद के दुनिया है ना जी, उसमें इंसान गलती कुताही कर जाता है। एक आदमी पता चलता है कि ये मजबूरन टूटी है तौबा या इन्होंने ये दुनिया के लालच में तोड़ी है। कारी साहब हर चीज का रीजन है। देखो मेरा रब करीम तेरी नीयत को जानता है, तेरी दलील को जानता है, तू क्या है, क्या करेगा, क्या करना है, वो सब जानता है। तो सुल्तानुल आरिफीन सरकार का भी यही फरमान है कि तू एक बार आस ही सच्चे दिल से, तो मैं तुझे धुला दूंगा, तुझे साफ कर दूंगा। तो हम जो जाते हैं, एक कदम तो हमारा दुनिया में होता है, दूसरा उधर जाते हैं, कभी इधर भागते हैं, कभी इधर भागते हैं। ऐसा नहीं होता कि जो दलील लेके गया हो तो वो पाक होकर ना आए। तो मदीना पाक मेरे आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हज है उसकी भी यही बात है कि अगर आप हज करने गए हैं तो वहां जाके सारे गुनाह तब माफ होते हैं जब आप सारे फरैज अदा करके जाए। बिलफर्ज आपका भाई तो भूखा बैठा है और आप हज पे जा आप रहे हैं। हज पे जा रहे हैं, आपके हमसाए भूखे मर रहे हैं, आप हज पे जा रहे हैं, ठीक है। अगर आपने एक दो हज कर लिए तो आपकी कोशिश होनी चाहिए कि अब जो गरीब नहीं गया उसको भेजूं। जी जी, मगर हम तो 10-10 20-20 हज कर रहे हैं, लेकिन हमसाए की परवाह नहीं, इलाके की परवाह यहाँ नहीं। पाकिस्तान के अंदर आपके ऐसे बंदे मौजूद हैं जी, वो हर जुमा जो है ना जी मदीने पाक पढ़ते हैं। और एक बंदा तो मुझे यहाँ अपने शहर का मिला और हैरान हो गया, मैंने सोचा 600-650 उम्रे कर चुका है, और फिर हर दूसरे महीने हर महीने मतलब वो क्या उम्रे पे उसके जाता है। मोहल्ले में, उसके इलाके में क्या उसको नहीं पता कि क्या हो रहा है? कितनी दुनिया मजबूर पड़ी है, कितनी दुनिया रात को रोती है और उनके पास अखराजात नहीं है, खाने को कुछ नहीं है, तो क्या उनका साथ देना नहीं पड़ेगा? देना पड़ेगा। देखो हमें सबसे पहले सीखना चाहिए कि हम हज पर जा रहे हैं तो हज पे जाने से पहले हम पर फर्ज क्या है। हम ये तो सीख लिया कि कलमा पढ़ लिया, कुरान पढ़ लिया, नमाज पढ़ ली, मगर ये नहीं सीखा कि आगे इसके असल जो फर्ज हम पर है वो क्या है, वो तो भूल गए।
حقوق اللہ جو ہے اللہ وحدہ لا شریک اور بندے کے درمیان معاملہ ہے یہ عبادت کا. اللہ وحدہ لا شریک کریم ہے, وہ کسی وقت بھی معاف کر سکتا ہے. تو جو حقوق العباد ہیں اس کی معافی نہیں ہے. حقوق العباد کی بندہ بندے کو معاف کرے گا تو معافی ملے گی, مگر وہ ایسے معافی نہیں ملے گی. تو اس لیے حقوق اللہ اسی لیے ان پر فرض کیے گئے ہیں, اسی لیے ان پر دائرہ مضبوط کیا گیا ہے کہ تاکہ حقوق العباد ادا کریں. میرے خیال میں تو بابا جی جو حالات اس وقت ادھر چل رہے ہیں پاک و ہند کے اندر, یعنی ہندوستان کے اندر یا پاکستان کے اندر, اتنی زیادہ غربت ہے کہ میرے خیال میں تو کوئی بندہ حج پہ جا ہی نہیں سکتا اگر یہ اپنے ان فرائض کو ادا کرنے کی طرف چلے. نہیں تو وہ حج بھی تو کسی کسی کا قبول ہوتا ہے نا, یہ سارے سب کا حج تو نہیں قبول ہوتا ہے نا. حج کا معنی ہے کہ میں نے ملاقات کی ہے, ملاقات کا نام حج ہے نا جی. بھی میں دیکھ کے آیا ہوں. جی جی. تو آگے مزید اس کے آگے ہم بات نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا حق نہیں بنتا. پھر آجے کی بات وہی تنقید کی, تنقید تو ہم کر نہیں سکتے. ٹھیک ہے, ہم تو اصلاح کر سکتے ہیں. تو اللہ پاک ہمیں بھی توفیق دے اور تمام. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بندے کو پہلے جو بندہ حج پہ جا رہا ہے یا عمرے پہ جا رہا ہے, 3 چیزوں کا اسے خیال رکھنا پڑے گا. ایک تو وہ یہ اس چیز کا خیال رکھے کہ اگر جا رہا ہے تو پھر توبہ پکی کرے, یعنی اس توبہ کو واپسی آ کر توڑے نہیں. تو دوسرا یہ کہ جو ہے نا جی جب حج کرنے کے لیے جا رہا ہے تو پھر وہ ارد گرد پہلے دیکھ لے کہ اس کے اڑوس پڑوس کے اندر کوئی بندہ غریب نہ ہو, اس کا کوئی رشتہ دار غریب نہ ہو, ایسی حالت نہ ہو جائے. بلکہ وہ ایک مجھے واقعہ یاد آ گیا چھوٹا سا کہ ایک بندہ حج پہ جانے لگا تو پڑوسی کے گھر گیا مطلب ملنے کے لیے کہ میں جو ہے نا جی اس سے مل کے آؤں اور پھر میں حج پہ جاؤں گا. تو وہ جب اس کو ملنے کے لیے گیا ہے نا تو وہاں پہ آگے وہ دیکھتا کیا ہے کہ وہ نا کچھ کھانا پکا رہی ہے. وہ جو بی تھی گھر میں بیٹھی ہوئی تھی وہ کچھ کھانا پکا رہی تھی. تو اس سے پوچھا کہ تم نے یہ کیا پکایا ہے؟ اس نے کہا جی یہ جو بھی پکایا ہے ہم آپ کو نہیں دے سکتے, اللہ آپ کا حج قبول کرے, اور آپ ملنے کے لیے آ گئے, آپ کی بڑی مہربانی. اس نے کہا نہیں جی میں تو اس کھانے میں سے کھاؤں گا آپ کے پاس. یعنی وہ پڑوسی تھا نا, تھوڑا پیار محبت بھی تھا, جان پہچان تھی, لیکن وہ بی بی اتنی خوددار تھی یا ایسا اس کا سسٹم تھا کہ اس نے مطلب وہ ہاتھ نہیں پھیلایا. تو جب اس نے ضد کی نا, اس نے کہا بھائی آپ حج پہ جا رہے ہو, جی بھی آپ کے لیے اللہ کا فریضہ ادا کرنے جا رہے ہو, یہ جو کھانا ہے یہ میں نے ایک مردہ مرغی اٹھائی ہے جو پڑوسیوں کی مر گئی تھی, انہوں نے پھینک دی تھی, وہاں سے اٹھا کے لے آئی ہوں, اس کو صاف کیا ہے اور یہ میں پکا کے بچوں کو کھلانے لگی ہوں. تو وہ فوراً اس کے پاؤں کے نیچے حلال ہے, لیکن آپ کے لیے حرام ہے. یہ ہمارے لیے تو یہ حلال ہے, تمہارے لیے یہ کھانا ٹھیک نہیں ہے. تو یہ میں تم حج پہ جا رہے ہو, میں تجھے حرام کھلاؤں تو یہ اچھی بات نہیں. تو جب اس نے یہ بات سنی تو اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی. وہ گھر گیا, فوراً وہ سارے حج والے پیسے اٹھائے, آ کے اس کو پڑوسن کو دے دیے اور مطلب گھر میں آرام سے بیٹھ گیا. اب وہ جو اس کا گروپ تھا حاجیوں کا وہ چلے گئے حج پہ. اب واپسی ہو گئی. جب واپسی ہوئی تو وہ نا مطلب جیسے حاجی ایک دوسرے کو ملنے کے لیے آتے ہیں یا وہ فلاں سے جا کے حال پوچھ لیں, تو ایک حاجی جو ہے نا جی فوراً ہی دوسرے دن اس کے پاس پہنچ گیا. سنا ہے جی حاجی صاحب ٹھیک پہنچ گئے تھے گھر, طبیعت سے ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا بھائی میں تو حج پہ گیا ہی نہیں ہوں. کہا یار کمال ہے, ساری گائیڈ لائن تم نے دی, ساری باتیں تم نے سمجھائیں, آگے آگے تم چل رہے تھے, ساری باتیں, اور تمہارا سامان وہ جو ہے نا جی وہ تو فلاں کی بیٹھک کے اندر رہ گیا ہے, وہ جو واپسی پہ تم نے خریداری کی ہے وہ سامان بھی تم اٹھا کے نہیں لے کے آئے. تو یہ کیا تم مطلب حاجی ہو کے یار جھوٹ بول رہے ہو؟ بندہ بڑا حیران, بھائی میں تو حج پہ گیا ہی نہیں ہوں. تو وہ پھر آپ جیسے کسی اللہ والے کے پاس پہنچا اور جا کے عرض کی کہ حضور یہ میرے ساتھ کیسا معاملہ پیش آیا, میں تو حج پہ گیا ہی نہیں ہوں. تو انہوں نے پوچھا تم نے کام کون سا کیا؟ تو پھر وہ کام بتایا. تو پھر وہ بزرگوں نے جو ہے نا جی مراقبہ کیا اور اسے جواب یہ دیا کہ اللہ نے ایک فرشتے کو مقرر کیا جس نے تیری جگہ پہ حج کیا, اور یہ سارا معاملہ پیش آیا, اور یہ جو سامان پڑا ہوا ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے تمہارے لیے تحفہ ہے, یہ بھی تم مطلب فقط اس آدمی کا حج قبول ہوا ہے, اور اس آدمی کا حج قبول ہوا ہے. اور پھر مزے کی بات یہ ہے جی کہ
فرمایا گیا کہ یہ فرشتہ قیامت تک تمہاری طرف سے حج کرتا رہے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ بابا جی بڑی میرا مقصد یہی تھا بات کرنے کا، جو آپ نے یہ بہت اچھی اپنا بات بتائی ہے، اور یہ حقیقت بھی یہی ہے. تو ہماری التجا ہے آپ سب سے، مسلمان بھائیوں سے، کہ حج پہ جانے سے پہلے آپ کم از کم اس چیز کا خیال رکھیں، تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا حج قبول فرمائے اور آپ پر رحمت عطا فرمائے. جی میرے پیارے ویورز، تو بابا جی سے گفتگو ہوئی، اور بابا جی فرما رہے ہیں کئی گھر بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کا حج قبول ہو جاتا ہے، اور کئی حج سے ہو کے آ جاتے ہیں اور ان کا بھی حج قبول نہیں ہوتا. تو میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عمل کی توفیق دے، مجھے بھی عمل کی توفیق دے، اور اس پر خاص طور پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیجیے.